الله وبركاته. الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. ومن أظلم ممن منع مساجد الله أن يذكر فيها اسمه وسعى في خرابها أولئك ما كان لهم أن يدخلوها إلا خائفين لهم في الدنيا خزي ولهم في الآخرة عذاب عظيم. صدق الله العظيم. برادران الإسلام وعزيزان ملت جامعہ حفصہ کی مجاہدہ بہنوں اور بیٹیوں, یہ ملک اسلام کے لیے بنا تھا, 6 لاکھ سے زائد انسانوں نے قربانی دی تھی, بہنوں کی عصمت دریاں بیٹوں کی عصمت دریاں ہوئیں, انہوں نے برداشت کر لیا, لاکھوں انسان شہادت کا جام پی گئے اور کہا گیا کہ پاکستان کا مطلب کیا, لا الہ الا اللہ. اگر اس وقت پاکستان کے اندر اسلامی قانون نافذ کر دیا جاتا, قرآن و سنت کا نفاذ کر دیا جاتا تو یہ پاکستان مسائلستان نہ بنتا, لیکن یہاں قانون اسلام کا نہ آ سکا, پاکستان مسائلستان بننا شروع ہوا اور حالات خراب ہونے شروع ہوئے, ہر کسی نے اپنی مرضی کے مطابق حکومت کرنی شروع کر دی اور اس کے بعد حالات یہاں تک پہنچے کہ 71 کے اندر پاکستان دو لخت ہو گیا. پاکستان 71 کے اندر دو لخت ہو گیا. چاہیے تو یہ تھا کہ اس وقت سوچا جاتا, اس وقت اور فکر کی جاتی, مسائل کو سوچا جاتا کہ کون سی وجہ ہے جس کی وجہ سے پاکستان مسائل استان بنا. مسائل جنم لیتے چلے گئے لیکن نہ سوچا گیا اور پھر اسی طرح اسی حالت پر ملک کو چلایا گیا اور پھر حالات اور بگڑتے چلے گئے اور اسلام کے خلاف سازشیں ہوتی چلی گئیں, علماء کے خلاف سازشیں ہوتی چلی گئیں. ایک لمبی داستان ہے, کس چیز کو لیا جائے, کس بات کا رونا رویا جائے. علماء شہید ہوتے چلے گئے, ربا کے خلاف شریع عدالت نے فیصلہ دیا, اس کو کل عدم قرار دے دیا, آیات جہاد کو نکال دیا گیا, حقوق نسواں بل میں غیر شرعی دفعات شامل کر دی گئی, اپنوں کا خون کیا گیا, بلوچستان کے اندر پھر سے اپنے مسلمان بھائیوں کے خلاف یلغار کر دی گئی اور آخر میں آخر پھر احب البقاء وہ زمینیں جو زمین وہ زمین کے وہ ٹکڑے جو اللہ تبارک و تعالیٰ کو زمین پر سب سے زیادہ محبوب ہیں, یعنی مساجد, ان کو خراب کرنے کی, ان کو برباد کرنے کی ایک کوشش شروع کی گئی اور اس کے اندر 6 مساجد پہلے شہید کی گئیں, پھر 7ویں مسجد امیر حمزہ کو شہید کیا گیا, 10 مسجدوں کو نوٹس جاری کیے گئے, جامعہ حفصہ کو نوٹس جاری کر دیا گیا. جب مسجد امیر حمزہ شہید کر دی گئی اس سے پہلے بھی مظاہرے ہوتے رہے, قراردادیں ہوتی رہیں, کانفرنسیں ہوتی رہیں,
مذمتی بیان چلتے رہے، اسمبلی کا فورم چلتا رہا، لیکن ان پر کوئی اثر نہ ہوا۔ جب انسان سب چیزوں سے مجبور ہو جاتا ہے تو پھر اگلا قدم اٹھانا پڑتا ہے۔ ہم 58 سال 60 سال سے کہتے رہے ہم میدان عمل میں اتر جائیں گے، میدان جہاد میں اتر جائیں گے۔ جب بھی کوئی مسئلہ آیا ہم میدان جہاد میں اترنے کی باتیں کرتے رہے، لیکن میدان جہاد میں اترے کیوں نہیں؟ آپ
پہلے دن آئے کہ ہمارا ہماری بی سی سے بات ہو چکی، آپ بڑے حضرات سے بات ہو چکی، مسئلہ حل ہو چکا، آپ طالبات کو واپس بھیجیے، مسئلہ حل ہو چکا، یہ اتوار کی شام کا وقت ہے، بزرگ تشریف لائے ہیں، آپ ہماری بات نہیں مانتے، آپ اعتماد نہیں کرتے۔ میں نے کہا میں اعتماد کرتا ہوں، آپ ہماری سروں کے تاج ہیں، لیکن آپ کو دھوکہ دیا جا رہا ہے۔ ہم اسلام آباد میں رہتے ہیں، ہم ان کو جانتے ہیں، ہماری زندگی یہیں کٹی ہے، ہمیں اندازہ ہے کہ یہ کس طرح فریب کرتے ہیں۔ آپ اندازہ نہیں کر رہے، کہتے نہیں نہیں آپ طالبات کو بھیجیے، کل تک مسئلہ حل ہو جائے گا۔ ہماری بات ہو چکی ہے، میں نے کہا پہلے تحریراً کچھ لا کر بتلائیے، پھر طالبات واپس جائیں۔ چھ دن اس طرح ہم پر دباؤ ڈالا جاتا رہا کہ آپ جائیے واپس۔ میں نے کہا ان پر کیوں نہیں دباؤ ڈالتے، ہم پر کیوں دباؤ ڈالا جاتا ہے؟ لیکن میں نے ان سے کہا کہ کچھ تحریر لائیے تو صحیح، اس کے بعد غور کیا جائے گا۔ آخر میں جو تحریر لائی گئی ایک ہفتے کے بعد، وہ تحریر یہ تھی اور مسجدوں کا اس میں کوئی ذکر نہیں تھا، وہ تحریر ہمارے پاس موجود ہے جس میں علماء کے دستخط موجود ہیں۔ اس میں یہ کہا گیا کہ مسجد امیر حمزہ کو دوسری جگہ تعمیر کیا جائے گا کہیں اور، اور اس کی جگہ ایک مسلح بنا کر جنگلہ لگا دیا جائے گا۔ میں نے کہا یہ ہم نہیں مانتے، اللہ کا گھر مسلح کیوں بنے؟ اللہ کا گھر کتے بلیاں وہاں آ کر پیشاب کرے کیوں؟ ایسا ہو مسجد امیر حمزہ اپنی جگہ سے ایک انچ بھی دائیں بائیں نہیں ہوگی۔ اعتماد نہیں ہے، اس لیے ہم یہ کہتے ہیں کہ ہم سارے